فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَّا رَيْبَ فِيهِ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب سورہ بقرہ کی طرح سورہ آل عمران میں بھی جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں جہاں اہل ایمان سے خطاب ہے وہاں ساتھ ساتھ اہل کتاب سے بھی ہے جو بنی اسرائیل یہودی مدینے کے اندر موجود تھے تین بڑے قبیلے اگرچہ ان میں سے ایک کا اخراج ہو چکا تھا غزوہ بدر کے فوراً بعد بنو قینقاع کا لیکن دو بڑے قبیلے اب بھی موجود تھے بنو نذیر بھی تھے اور بنو قریظہ بھی تھے تو ان کے معاملات بھی سائیڈ بائی سائیڈ یہ زیر بحث آتے ہیں ان دونوں صورتوں کے اندر اور ان میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ چونکہ یہ بھی اصل میں سابقہ امت مسلمہ تھے تو گویا کہ ایک مسلمان امت میں جب زوال کا عمل ان پر طاری ہوتا ہے تو جو برائیاں پیدا ہوتی ہیں وہ تھیں کہ جو ان کے اندر پیدا ہوئیں جن کی نشاندہی قرآن مجید کر رہا ہے اس اعتبار سے یہ گویا کہ موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے لیے ایک مستقبل کے لیے تنبیہ بھی بن جاتی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بھی انہی راستوں پر چلو اور ایسے ہی غلط خیالات تمہارے اندر بھی پیدا ہو جائے۔ اس میں سے ایک کا تذکرہ ہو رہا ہے، الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کی جانب جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا۔ یہ بات میں اس سے پہلے کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ جہاں اہل کتاب کا کسی مدح کے مقام میں ذکر ہوتا ہے وہاں وہ ہوتا ہے معروف، الذین آتیناہم الکتاب، جنہیں ہم نے کتاب دی، اور جہاں کوئی مذمت کا معاملہ ہوتا ہے، تنقید، ان کی کسی خامی کی نشاندہی، تو الذین اوت الکتاب، وہ پھر مجھول کا صیغہ آتا ہے، وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی۔ یہاں نصیبہ من الکتاب کہا گیا تو یہ لفظ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ دو مفہوم ہے، ایک تو یہ ہے کہ در حقیقت یہ الکتاب ایک ہی حقیقت ہے کہ جو ابتدا سے انتہا تک اس کے مختلف ایڈیشنز ہیں جو آتے رہے ہیں، اس کا فائنل کمپلیٹ ایڈیشن قرآن مجید ہے۔ تو چاہے نام بدل گئے، تورات ہے، انجیل ہے، لیکن اصل میں تو وہ الکتاب وہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جس کا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے بالکل ابتدا میں کہہ دیا گیا تھا، فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ یہ ہدایت جیسے جیسے آتی رہی، یہ وہی الکتاب ہے۔ البتہ اس الکتاب کے فارمر ایڈیشنز جو ہیں، وہ تورات، انجیل، زبور وغیرہ،
صحف ابراہیم, اس کا فائنل ایڈیشن, کمپلیٹ ایڈیشن یہ قرآن مجید ہے. تو گویا کہ انہیں اس الکتاب میں سے کچھ حصہ ملا تھا. پوری الکتاب تو در حقیقت اس امت مسلمہ کو, امت محمد کو ملی ہے بشکل قرآن حکیم. ایک دوسری بات یہ بھی کہی گئی ہے بعض مفسرین کی جانب سے کہ اس میں اشارہ ہے کہ اصل میں جو کتابیں انہیں دی گئی تھیں وہ بھی بتمام و کمال محفوظ نہیں رہی تھی, تو اس کا جو بھی بچا کھچا حصہ ان کے پاس محفوظ رہ گیا تھا اس کی طرف اشارہ ہو رہا نصیب من الکتاب. انہیں پوری کتاب تو نہیں ملی, اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے کہ 587 قبل مسیح حضرت عیسیٰ سے بھی 600 برس قبل, یعنی حضور کی بعثت سے 1200 سال قبل تورات دنیا سے غائب ہو چکی تھی. نبوکدنضر نے جب حملہ کیا یروشلم پر اور جو حضرت سلیمان کا بنایا ہوا معبد تھا ہیکل سلیمانی اسے مسمار کیا ہے, تو اس کے بعد سے دنیا میں وہ اصل تورات کبھی نہیں رہی. البتہ یہ کہ کوئی 100-150 برس کے بعد پھر یادداشت سے زبانی جو بھی لوگوں کو کچھ یاد تھا اسے جمع کر کے تو یہ تورات جو ہے پھر مرتب کی گئی ہے. بہرحال یہ دونوں مفہوم اس کے ہو سکتے ہیں. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الى كتاب الله, جب انہیں پکارا جاتا ہے, بلایا جاتا ہے, دعوت دی جاتی ہے اللہ کی کتاب کی طرف, لے یحکم بینہم, تاکہ وہ ان کے مابین فیصلہ کرے, ثم تولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم, لیکن اس کے باوجود ان میں سے ایک گروہ جو ہے اس سے روگردانی کرتا ہے, وہم معرضون, اور اس سے اعراض کی روش اختیار کرتا ہے. اب یہاں بھی جو یدعون الى کتاب اللہ جو ہے اس کے دو مفہوم لیے گئے ہیں. میرے نزدیک تو یہ مفہوم ہے کہ خود ان کی اپنی کتاب کی طرف بھی جب انہیں پکارا جاتا ہے کہ آؤ اس کتاب کے مطابق فیصلہ کر لو جو تمہارے پاس ہے, اس سے بھی روگردانی کرتے ہیں. اس کا ایک بہت اہم واقعہ بھی پیش آیا تھا کہ خیبر کے ایک بہت اونچے گھرانے کے افراد نے جو ہے وہ زنا کا معاملہ کیا. اب ان کی کتاب کے روح سے تو ان کے اوپر رجم ہونی چاہیے تھا, اس لیے کہ وہ شادی شدہ تھے دونوں, مرد بھی اور عورت بھی, لیکن یہ ہے کہ چونکہ بہت اونچے گھرانے سے تعلق تھا لہٰذا وہ اب آئیں بائیں شائیں کرنے لگے, اور بالآخر انہوں نے سوچا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امتحان اس میں لے لیا جائے کہ دیکھیں یہ نبی ہے بھی کہ نہیں ہے, انہیں معلوم بھی ہے کچھ کہ نہیں ہے. مقدمہ خیبر سے لے آ کر لا کر اور حضور کی عدالت میں جو ہے اس کو دائر کر دیا گیا. تو حضور نے پوچھا کہ تمہاری کتاب میں اس کا کیا حکم ہے, تو پھر اس میں بھی انہوں نے گول مول کیا. پھر آپ نے فرمایا لاؤ کتاب. وہ کتاب جب منگائی گئی تورات کا جو بھی نسخہ ان کے پاس تھا تو اس پہ بھی ایک شخص نے ہاتھ رکھ لیا اوپر رجم کی جو آیت تھی اس کے اوپر, تو حضور نے کہا ہاتھ اٹھاؤ اور وہاں وہ آیت رجم درج تھی. حضور نے پھر اسی کے مطابق ان دونوں کو رجم کیا اور کہا کہ اللہ تیری کتاب کے مطابق میں نے اس کو تازہ کر دیا ہے, اس سزا کو, اس حد کو جو تو نے ان شادی شدہ زانی یا زانیہ کے لیے مقرر کی. تو ان کی اپنی کتاب جو ہے اس کی طرف بھی ان کو اگر بلایا جائے تو وہ اس سے اعراض کرتے ہیں. اور دوسرے یہ کہ اگر قرآن کی طرف بلایا جائے, الکتاب جو مکمل کتاب اب آ گئی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ اس سے تو ان کا اعراض ہے ہی. یہ کس لیے ہے؟ اب اگلی آیت میں اس میں ان کی تشخیص کی جا رہی ہے کہ اتنی بڑی, یوں سمجھیے کہ ایک امت, ایک قوم یا افراد کے جو مدعی ہوں اللہ پر ایمان کے اور کتاب پر ایمان کے اور رسول پر ایمان کے, کیسے ممکن ہے کہ وہ یہ روش اختیار کریں کہ وہ اللہ کی کتاب کو اپنا حکم ماننے کے لیے تیار نہ ہو؟ کیسے ممکن ہے کہ وہ اعراض کرے اللہ کی کتاب کی شریعت سے؟ تو اس کا اب جواب دیا جا رہا ہے کہ کیوں ہو گیا, کیسے ہو گیا. ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات, یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے یہ کہا, یہ گھڑ لی بات, یہ من گھڑت ان کی وشفل تھنکنگ جو ہے ان کی امانی میں یہ شامل ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں تو آگ نہیں چھو سکتی ہرگز مگر گنتی کے چند دن, ایام معدودات, دو تین دن. معدودات کا لفظ سورہ بقرہ میں دو دفعہ آ چکا ہے. رمضان کا بھی جو ابتدائی حکم تھا, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, ایام معدودات. پھر حج کے ضمن میں آیا کہ جب کہ منا میں قیام کا معاملہ ہے وہ دو دن ہو یا تین دن ہو, ایام معدودات. وہی لفظ یہاں آ رہا ہے. ان کے عقیدے میں یہ چیز شامل ہو گئی تھی کہ ہم تو ابراہیم کی اولاد ہیں, اسحاق کی نسل سے ہیں, یعقوب کی اولاد ہیں, نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم تو اللہ کے بڑے چہیتے ہیں, اس کے بیٹوں کے مانند ہیں, بہت لاڈلے ہیں, ہمیں کیسے جہنم چھو سکتی ہے. ہاں, لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی خاطر اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی فراڈ ہی کرنا چاہے گا
تو بہرحال باقی اپنی تمام مخلوق جو ہے اس کی آنکھوں میں کچھ نہ کچھ تو دھول جھونکنی ہوگی, تو ہمیں صرف ایسے ہی خانہ پوری کے لیے جہنم میں داخل کر دیں گے ہمارے بد اعمال ہوئے اگر, اس کے بعد ہمیں فوراً نکال لیا جائے گا, دو دن تین دن چار دن پانچ دن, یہ بس یہ دس تک کا معاملہ ہوگا. معدودات جو ہے وہ جمع قلت کا یہ وزن ہے اور یہ دس سے کم پر ہوتا ہے, اتنے دنوں پر تو ہمارا ہو سکتا ہے, باقی اس کے علاوہ نہیں. اب ظاہر بات ہے کہ جب یہ عقیدہ کسی کے دل میں بیٹھ جائے تو پھر اسے حلال حرام کی تمیز کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کہیں مفاد اگر اس کا ہے, چاہے وہ حرام میں ہے, وہ تو مفاد کو ترجیح دے گا اور حرام کا ارتکاب کرے گا. خامخواہ کوئی فرض جو ہے اس کو ادا کرے اور اس میں تکلیفیں اٹھائے, مصائب جھیلے, بھوک برداشت کرے, مصیبت جو ہے اس کو برداشت کرے, کیوں, کائے کے لیے؟ اصل شے جو ہے انسان کو سیدھا رکھنے والی شے وہ ہے آخرت پر یقین اور ایمان کی بات. اگر آخرت کا یقین اور ایمان نہیں ہے تو بقیہ دونوں ایمانیات جو ہیں, ایمان باللہ جو ہے یہ بھی ذات و صفات کی ایک بحث بن کر رہ جائے گا. جس طرح علامہ اقبال نے کہا ہے کہ زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی, اور اب کیا ہے, فقط ایک مسئلہ علم کلام, وہ پھر مسئلہ علم کلام بن جائے گا, ہے صفات ذات حق, حق سے جدا یا عین ذات, اب یہ بحثیں ہوں گی بس, اور کچھ نہیں ہوگا. اسی طرح ایمان بالرسالت کا مطلب کیا ہوگا؟ عشق رسول, عشق رسول, رسول کی تعریف میں ودا میں زمین و آسمان کے قلابے ملا دو, رسول کو اللہ سے جا ملاؤ, اللہ سے بھی اونچا کر دو, لیکن یہ کہ عمل نظر نہیں آئے گا آپ کو, اتباع رسول نظر نہیں آئے گا جب تک کہ آخرت کا یقین نہ ہو. اصل شے جو فیصلہ کن ہے انسان کے عملی رویے اور روش کے معاملے میں, وہ ظاہر بات ہے کہ وہ ہے ایمان بالآخرہ. اگر یقین ہے کہ مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے, حساب کتاب ہے, جزا و سزا ہے, دوزخ اور جنت جو ہیں وہ حقائق ہیں, جیسے کہ وہ حضور کی جو رات کی ایک دعا ہوتی تھی تہجد کی دعاؤں میں سے, انت الحق ووعدک الحق وقولک حق ولقاؤک حق والجنۃ حق والنار حق والساعۃ حق ومحمد حق والنبیون حق والقرآن حق. اگر ان کی چیزوں ان حقائق پر اگر ایمان ہے, اور اس میں ظاہر بات ہے کہ باعث بعد الموت, جزا و سزا, حساب کتاب, جنت اور دوزخ, ان پر ایمان لازم ہے. جب کسی بھی بحث کسی بھی طریقے سے اگر یہ گرفت جو ہے ڈھیلی پڑ جائے, وہ چاہے شفاعت باطلہ کا تصور ہو, ہاں ہے تو صحیح ریزریکشن بھی ہے, دوبارہ جی اٹھیں گے, لیکن ہمارے جو ہے وہ موجود ہیں سفارش کرنے والے اور ان کا زور چلتا ہے, ان کی بات اللہ نہیں ٹال سکے گا, لہذا وہ تو ہمارے لیے کوئی ایسی خطرے والی بات نہیں ہے, تو شفاعت باطلہ کا تصور آ جائے یا کوئی اور تصور موجود ہو, خود اپنے بارے میں احساس ہو, نحن ابناء اللہ واحباؤہ, ہم تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں, بڑے چہیتے ہیں, اس سے بھی یہ باطل ہو جائے گا. اب آپ غور کیجئے, بین ہی یہ شے مسلمانوں میں آ چکی ہے, اور اس میں ذرا باریک سا فرق ہے, اس فرق کو اگر ملحوظ نہ رکھا جائے تو بہت بڑی گمراہی ہے. وہ فرق کیا ہے؟ یہ عقیدہ صحیح ہے کہ جس شخص کے دل میں ایمان ہوگا, دل میں ایمان, چاہے وہ کمزور ہو, اگر کمزور ایمان ہے تو ظاہر بات ہے کہ نتیجہ یہ نکلے گا کہ کچھ اچھے کام بھی کرے گا, برے بھی کرے گا. وآخرون خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا, یہ سورہ توبہ کے اندر ہے, تو اس کے مخلوط اعمال ہوں گے, اچھے بھی برے بھی, اس لیے کہ ایمان کمزور ہے. اس حساب سے تو یقین یہ ہوگا کہ پھر قیامت کے دن حساب کتاب ایسے لوگوں کا ہو جائے گا جن کے دل میں ایمان ہے, جن کے دل میں ایمان ہے ان کے معاملات جو ہیں اعمال تولے جائیں گے, جن کے دل میں ایمان ہی نہیں ہے ان کے کسی اعمال کے تولنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, لیکن جن کے دل میں ایمان ہے ان کے اعمال تولے جائیں گے. اگر اعمال برے, سیئات جو ہیں وہ زیادہ بھاری ہیں, تو جہنم میں ڈال دیا جائے گا, لیکن اپنے اعمال بد کے بقدر سزا پانے کے بعد وہ جنت سے نکال لیے جائیں گے, جہنم سے, اور جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. یہ عقیدہ تو ہے صحیح, لیکن یہاں مغالطہ کس بات سے ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں ہر مسلمان صاحب ایمان ہے, یہ بہت بڑا مغالطہ ہے. مسلمان ہونا شے دیگر ہے اور صاحب ایمان ہونا بالکل دوسری شے, زمین و آسمان کا فرق. قرآن مجید میں اگر وہ آیت نہ ہوتی سورہ حجرات کی آیت نمبر 14, تو شاید میری یہ بات لوگوں کے لیے ناقابل قبول ہوتی آخری درجے میں, لیکن وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ سورہ حجرات کی آیت نمبر 14 موجود ہے, جس میں کہ یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ایسی شکل ممکن ہے کہ ایک شخص مسلمان ہو, منافق بھی نہ ہو, لیکن مومن بھی نہ ہو.
قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے, نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, بلکہ یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں, ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا, ایمان دل میں داخل نہیں ہوا, لیکن تمہارا اسلام قبول ہے. وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا, اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو تمہارے اعمال کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. گویا کہ یہ بھی ایک حیثیت ہے کہ دل میں نہ ایمان ہے نہ نفاق ہے لیکن عمل میں اسلام ہے. یہ ہے وہ لوگ جو در حقیقت ہم اس وقت دنیا کے اندر, پھر میں وہی لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ جو میں نے پچھلے اتوار کو بھی استعمال کیا بار بار, کہ 99.9 ریکرنٹ مسلمان جو ہیں اس وقت پرسنٹ, وہ اس کیٹیگری سے متعلق ہے کہ دلوں میں ایمان نہیں ہے. البتہ یہ کہ روایات ہیں, اپنی اسلاف کی روایات ہیں, اپنے جو آبا و اجداد سے جو چیزیں سیکھی ہیں اس کے مطابق ایک کلچر ہے, ہماری ایک تہذیب ہے, اس تہذیب کے کچھ اجزاء ہیں, اس کے اعتبار سے وہ مذہب کی پیروی کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کا معاملہ بہرحال منافق وہ نہیں ہے. منافق صرف وہ ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں جو کسی دین کی احیائی تحریک سے وابستہ ہو جائے, جد و جہد کرے, محنت کرے, پھر کسی امتحان کے موقع پر پسپائی اختیار کر لے, یا سم و تعت کی گرانی کی وجہ سے پسپائی اختیار کر لے, وہ منافق ہوگا. عام مسلمان منافق نہیں ہیں, وہ اس کیٹیگری میں آئیں گے کہ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. ان کا معاملہ یہ ہے, لیکن ہم نے یہ سمجھ لیا جو مسلمان ہے وہ یقینا نکل آئے گا, یہ بات صحیح نہیں. ہر مسلمان کا صاحب ایمان ہونا لازم نہیں ہے. ہاں ایمان اگر ہوگا, قلبی ایمان, دلی یقین والا ایمان, تو چاہے وہ تھوڑا بھی ہو, لیکن اس پر بھی یہ کہ یہ نتیجہ مترتب ہو جائے گا کہ وہ اگر اعمال بد اس کے زیادہ ہیں تو ان کے بقدر سزا پا کر وہ جہنم سے نکال لیا جائے گا. تو ان دونوں میں بھی آپ نے دیکھا کہ وہی جو میں بار بار کہا کرتا ہوں کہ حق کا راستہ جو ہے, چاہے وہ عقائد کی بات ہو, چاہے وہ اعمال کی بات ہو, کردار کی بات ہو, کریکٹر کی بات ہو, یہ جیسے کہ ہم کہتے ہیں پل صراط کو کہ وہ تلوار کی دھار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک راستہ ہوگا جس پر سے گزرنا ہوگا, بالکل اس طرح دنیا میں بھی, عقائد میں بھی, نظریات میں بھی, افکار میں بھی, خیالات میں بھی, اپنے رویے میں بھی, ہر وقت انسان جو ہے اس طرح ہوتا ہے کہ ذرا ادھر ہوا تو گویا کہ کھائی ہے اور ذرا ادھر ہوا تو پھر کوئی اور تباہی ہے. بیچ میں چلنا جو ہے, درمیان میں اہدنا الصراط المستقیم, اس کی اہمیت اس سے واضح ہوتی ہے کہ ہر رکعت میں ہمیں یہ تلقین کی گئی ہے کہ اللہ سے یہ دعا کرتے رہا کرو, اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار ہمارا کوئی قدم بھی دائیں بائیں نہ ہو جائے, ادھر یا ادھر نہ ہو جائے, کوئی افراط و تفریط میں ہم مبتلا نہ ہو جائے. تو یہ افراط و تفریط ہے اس معاملے کے اندر. لوگ بات سمجھتے ہیں کہ نہیں سرے سے یہ بات ہی غلط ہے, جہنم میں داخل ہونے کے بعد نکلنے کا کوئی سوال ہی نہیں, یہ بھی غلط ہے. جہنم میں داخلے کے بعد ان لوگوں کا نکلنے کا معاملہ متفق علیہ ہے امت کے اندر, جن کے دلوں میں ایمان تھا لیکن ایمان اتنا کمزور تھا کہ اعمال پر اس کے پورے اثرات مترتب نہیں ہوئے, نتیجتاً برائیوں کا کھاتا زیادہ بڑھ گیا بھلائیوں سے. ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کیا جائے گا, وہ اپنے جرائم کے بقدر سزا پائیں گے, پھر نکلیں گے اور جنت میں داخل کیے جائیں گے. لیکن یہ سب مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے, یہ ان مسلمانوں کا معاملہ ہوگا کہ جن کے دلوں میں ایمان موجود. اور یہ معاملہ ہم دنیا میں تو فیصلہ کر نہیں سکتے کسی کے بارے میں, کسی کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ پیش آنا ہے. وہ جانتا ہے, وہ علیم بذات الصدور, وہ تو جو کچھ لوگوں کے سینوں کے اندر ہے اس سے واقف ہے. تو فرمایا یہ جو ان کے اندر, ان کے عمل کے اندر جو یہ گراوٹ پیدا ہوئی ہے کہ ان کا حال یہ ہے کہ انہیں کتاب اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے اور یہ اس سے اعراض کر رہے ہیں, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایام معدودات, یہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ انہوں نے یہ عقیدہ گھڑ لیا ہے, بد گھڑت خیال جو ہے اپنے دل میں بٹھا لیا ہے کہ ہمیں تو آگ چھو ہی نہیں سکتی مگر گنتی کے چند دن. وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون, اور دھوکے میں ڈال دیا ہے انہیں ان کے دین کے معاملے میں اس شے نے جو انہوں نے خود گھڑی ہے. یہ بھی عام طور پر اجتماعی زندگی کے اندر بڑے بڑے اس کے مظاہر سمجھ میں آتے ہیں. ایک آدمی ایک جھوٹ بولتا ہے مصلحتاً, وہ جھوٹ بولتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ وہ واقعی اس پہ یقین کرنے لگتا ہے کہ یہ حقیقت ہے, حالانکہ آغاز میں اس نے اسے گھڑا تھا, جھوٹ بولا تھا یہ جانتے ہوئے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, لیکن ایک مصلحت ہے, اس مصلحت کی وجہ سے میں جھوٹ بول رہا ہوں. لیکن پھر بولتے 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 اس جھوٹ کی تکرار کرتے کرتے وہ خود بھی اس مغالطے میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ یہ بات سچ ہے.
تو غرهم في دينهم ما كانوا يفترون, یہ عقیدہ انہوں نے گھڑ لیا تھا, یہ ان کا افتراء تھا, یہ ان کی من گھڑت بات تھی. لیکن یہ کہ اس کے بعد وہ ان کے اعصاب پر اس طرح مسلط ہو گئی ہے کہ اس نے انہیں دین کے معاملے میں سخت دھوکے میں ڈال دیا ہے. فکیف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه, اب یہ جو ہے سوالیہ نشان, کیفا کیا ہوگا اس دن, اب اس کیا ہوگا, اس انداز میں اس اسلوب کے اندر قیامت مزمر ہے. کیا ہوگا اس دن جبکہ ہم جمع کریں گے ان سب کو, اس دن کے جس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں. فکیف اذا جینا اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت, اور ہر نفس کو ہر جان کو پورا پورا دے دیا جائے گا جو کچھ کہ اس نے کمایا ہوگا. یہ وفا یوفی, اوفا یوفی, وفا یفی, یہ جو ہے جس کا ان الفاظ کا جو ہے بڑا غلط استعمال کیا ہے قادیانیوں نے کہ ہم وفات کے ایک ہی معنی جانتے ہیں کسی آدمی کا مر جانا, لیکن یہ کہ عربی زبان میں اور اردو میں بھی وعدہ وفا کرنا, اب اس میں موت کا سوال تو نہیں ہے, پورا کرنا ہے, وعدہ پورا کرنا, وعدہ وفا کیا. تو اس میں جو ہے وفا یفی, اوفا یوفی, وفا یوفی, توفا یا توفی, میں زمین و آسمان کا فرق ہے. استوفا یا استوفی, یہ مختلف ابواب سے جب یہ مادہ آتا ہے اور اس کے مصدر بنتے ہیں تو زمین و آسمان کا فرق ہو جاتا ہے. وفا یوفی, کسی کو پورا پورا دے دینا, توفا یا توفا, پورا پورا لے لینا. اب یہ دینے کہاں, دینا کہاں, لینا. وفا یوفی, اوفا یوفی کے معنی بھی وہی ہیں, پورا پورا دینا. اور وفا یوفی میں اور تاکید ہے, بھرپور طریقے پر اس کا رتی رتی ماشا ماشا حساب بے باک کرنا, پورا پورا دے دینا, یہ ہے وفا یوفی. اور توفا یا توفا, پورا پورا لے لینا, چھوڑنا نہیں کچھ بھی, جو بھی ہے حق ہے وہ پورا لے لینا. تو یہاں ہے وفیت کل نفس ما کسبت, ہر جان نے جو کچھ کمایا ہوگا پورا پورا اس کو دے دیا جائے گا. وہم لا یظلمون, اور کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. قل اللہم مالک الملک, یہ اس سورہ مبارکہ میں یہ مقامات دعا کے جو ہیں, اور جس طرح سے تلقین آ رہی ہے شروع سے ہم دیکھ رہے ہیں, پہلے رکوع میں بھی تھی, اس کے بعد پھر آئی, اب پھر تیسری مرتبہ یہ انداز ہے. قل اللہم مالک الملک, اس میں جو ایک تفویض الامر الی اللہ کی کیفیت آتی ہے کہ اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کے اذن سے, اس کے حکم سے, اس کی مشیت سے, اس کی ایک تدبیر ہے. اس میں جو تھوڑا سا انسان کو اپنی کم فہمی کی وجہ سے مغالطہ ہو جاتا ہے, وہ بھی دیکھیے وہی, وہ جو تلوار کی دھار سے تیز اور بال سے زیادہ باریک, ایک طرف یہ بات ہے کہ پتہ تک نہیں ہل سکتا جب تک کہ اذن رب نہ ہو, ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ اللہ نہ چاہے. دوسری طرف یہ کہ ہم مختار ہیں, ہمیں اختیار ہے, ہمیں چوائس دیا گیا ہے, اسی لیے ہم اللہ کے ہاں مکلف ہیں, جواب دہ ہیں, مسئول ہیں, اکاؤنٹیبل ہیں. اب یہ دونوں انتہا ہیں, جبر اور قدر. اگر اللہ ہر شے پر غالب ہے, محیط ہے, کوئی شے اس کی مرضی کے بغیر, اس کے اذن کے بغیر حرکت تک نہیں کر سکتی, تو گویا کہ ایک طرح کا جبر کی کیفیت سامنے آ جاتی ہے. اور یہ کہ ہم مختار ہیں, اما شاکرم و اما کفورا, چاہے تو شکر گزار بنے, چاہے ناشکرے بن جائے. فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر, جو چاہے وہ ایمان لے آئے, جو چاہے کفر کرے, اب ہمارا اختیار ہے. تو جبر و قدر کی پوری بحث اس میں بھی یہ ہے کہ در حقیقت اللہ کی وہ عظمت اتنی ہے, وہ اپنی تدبیر امر کر رہا ہے, لیکن اس کے نیچے تمہارا جو ہے معاملہ, آٹونومی تمہاری بھی موجود ہے. تم جو کچھ کرتے ہو اپنی مرضی سے کرتے ہو, اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے کرتے ہو, لیکن اللہ اس کو اپنی جو بڑی سکیم ہے اس کے اندر ایسا فٹ کرتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ گویا کہ یہ اس کے حکم سے ہوا ہے, یہ اس کی مشیت کے تحت ہوا ہے, اور اس سے اس اللہ تعالیٰ کی کوئی بہت بڑی حکمت پوری ہو گئی ہے. اگرچہ وہ کام آپ نے کیا ہے, آپ کا اپنا ارادہ تھا, چوائس آپ کا تھا, جس کے لیے آپ اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دہ ہیں, چاہے آپ کو بدلہ ملے گا اور چاہے آپ کو سزا ملے گی, اس لیے کہ اس کے لیے ارادہ آپ کا تھا. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے فٹ کر لیتا ہے اپنی وہ جو بالا تر ایک سکیم ہے, یدبر الامر من السماء الى الارض, وہ جو تدبیر امر ہو رہی ہے آسمان سے زمین کی طرف, اس پوری کائناتی کاسمولوجیکل جو یہ کنگڈم ہے اللہ کی, دائی کنگڈم کم, اس میں جو بھی ہو رہا ہے, تو وہ ساری چیزیں تدبیر خداوندی میں. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. اب ظاہر بات ہے کہ حضرت یوسف کے بھائیوں نے تو انہیں جو ہے وہ اندھے کنویں میں جھونک دیا تھا,
اور سمجھتے تھے کہ مر جائے گا یا کوئی لے جائے گا اٹھا کر تو کہیں بس ہماری سر سے مصیبت ٹل جائے گی. اللہ نے اسی کو ذریعہ بنا دیا, مصر پہنچا دیا, ایک بڑے اونچے محل میں پہنچا دیا, پھر یہ کہ وہاں کے ایک بہت بڑے منصب پر پہنچا دیا. تو اللہ تعالیٰ کی اپنی تدبیر ہے, کرنے والوں نے جو کچھ کیا تھا وہ اس کے مسئول ہیں, اس کے ذمہ دار ہیں, لیکن اللہ کی تدبیر میں وہی شے فٹ بیٹھ گئی ہے اور اس نے جو اس میں اپنا جو بھی اس کا ارادہ تھا اس نے پورا کر لیا. یہ کیفیت جو ہے ان دو آیات کے اندر جو ہے اصل اس کا ایسنس ہے. قل اللہم مالک الملک, کہو اے اللہ جو تمام ملک کا مالک ہے, کائنات ارضی و سماوی کل کی کل اس کا مالک تو ہے, مالک بھی ہے ملک بھی ہے, اور مالک اور ملک عربی زبان کے اعتبار سے ایک ہی لفظ ہے, ملک یوم الدین بھی ہے مالک یوم الدین بھی ہے. اسی لیے میم لام کاف لکھیں گے سورہ فاتحہ جب بھی آپ لکھیں گے تو تیسری آیت جو مالک یوم الدین لکھیں گے میم الف لام کاف نہیں لکھیں گے, وہ غلط ہو جائے گا. میم کھڑا زبر لام کاف, لکھنے میں میم اور لام اور کاف آئے گا, پڑھنے میں اگر کھڑا زبر ہے تو مالک ہو گیا اور اگر پڑھا زبر ہے تو ملک ہو گیا. مالک یوم الدین ملک یوم الدین. تو قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء, تو دیتا ہے حکومت جس کو چاہے, تیرا اختیار ہوتا ہے. حالانکہ ظاہر بات ہے دنیا میں کھیل ہو رہا ہے, لوگ محنت کر رہے ہیں, شہزادے لڑ رہے ہیں, اورنگزیب کی جنگ ہو رہی ہے اپنے بھائیوں کے ساتھ, یہ سب اپنے اپنا جو ہے داؤ لگا رہے ہیں, لیکن یہ اللہ کا فیصلہ کچھ اور ہے, اور وہ فیصلہ جو ہے وہ اپنے اس فیصلے کے مطابق اس کا فیصلہ جو ہے اس روح عمل آ جائے گا. تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء, جس سے چاہتا ہے تو حکومت چھین لیتا ہے, سلب کر لیتا ہے. وتعز من تشاء وتذل من تشاء, اور جسے تو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے تو چاہتا ہے اسے کمزور اور ذلیل کر دیتا ہے. بیدک الخیر. اب اس ٹکڑے میں البتہ ضرور ہے, اب اس طرح کے ٹکڑے جیسا کہ میں نے بارہا کہا ہے کہ یہ قرآن مجید میں ایسے روانی میں آ جاتے ہیں کہ عام قاری پڑھتا ہوا گزر جاتا ہے, لیکن جو ہے کوئی شخص جو گہرائی میں غور کرتا ہے وہ آ کے رک جائے گا. بیدک الخیر کیا مطلب اس کا؟ ایک مرتب تو یہ کہ کل کا کل خیر تیرے ہاتھ میں ہے, یعنی جس کو مانگنا ہو خیر اللہ سے مانگے, کل خیر اس کے ہاتھ میں ہے, تو دعا اس سے کرو گے کسی اور سے نہیں کرو گے. لیکن اس کا ایک مفہوم اور بھی ہے, تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے, تو جو کچھ کرتا ہے اس میں خیر ہی ہوتا ہے, چاہے بظاہر وہ ہمیں شر نظر آئے. میرا حادثہ ہو گیا, میری ہڈی ٹوٹ گئی, میرے لیے شر ہے, لیکن پتہ نہیں اللہ نے کون سی بڑی مصیبت سے مجھے بچایا ہے اس حادثے کی وجہ سے. وہ جو معاملہ سورہ کہف میں آتا ہے کہ وہ بیچارے غریب جو کام کرتے تھے اور اپنی کشتی میں سواریاں ادھر سے ادھر لے گئے, دو پیسے فی پھیرا کرایہ لے رہے تھے, اپنی روزی کما رہے تھے, تو وہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت خضر نے ان کی ایک وہ ایک تختہ توڑ دیا. اب وہ رو رہے ہوں گے, ہمارا تو واحد ذریعہ یہ ہے اور اس کے اندر بھی دیکھو یہ ٹوٹ گئی بیچاری, اب کتنے دن ہمیں لگ جائیں گے, مرمت کرانی پڑے گی, اتنے دن کی روزی تو گئی نا, ڈوبی نہیں بچ گئی, لیکن یہ کہ بہرحال اتنے دن کی روزی تو گئی. لیکن انہوں نے نہیں پتا تھا کہ در حقیقت یہ پوری کشتی جا رہی تھی, آگے ایک بادشاہ تھا جو غصب کر رہا تھا, ہر صحیح کشتی کو وہ ضبط کر رہا تھا, وہ بچ گئی کہ یہ تو ٹوٹی ہوئی جانے دو اس کو, پوری کشتی بچ گئی بھائی تمہارے لیے, تو یہ تمہارے لیے خیر تھا کہ شر؟ بچہ مر گیا, اب رو رہے ہوں گے والدین, فرض کیجیے اکلوتا ہی بچہ تھا, لیکن انہیں کیا پتا کہ یہ بچہ اگر جوان ہوتا اس کے جینز جو ہے اس میں بڑی شرارت تھی, سرکشی تھی, یہ بڑا ہوتا تو تمہارے لیے سہانے روح بن جاتا, تو اللہ نے یہ چاہا کہ اس کو واپس لے لیا جائے, تمہیں بچایا ہے اس کے ظلم سے, اس کی طرف سے جو تمہارے اوپر آنے والی تھی سختیاں اس سے تمہیں بچا لیا ہے, تم رو رہے ہو اس لیے کہ تمہیں تو معلوم نہیں ہے, تم تو ظاہر کو دیکھ رہے ہو. آسان تو ہبو شعین وہ ہوا شر الرقم و آسان تک رہو شعین وہ ہوا خیر الرقم, یہ عین ممکن ہے کہ تم کسی شے کو ناپسند کرو تو رہنے کے اسی میں تمہارا خیر ہو, اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ کسی شے کو تم محبوب رکھو پسند کرو تو رہنے کے وہ تمہارے لیے شر ہو حقیقت کے اعتبار سے. تو یہاں در حقیقت بیدک الخیر اللہ کے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے, کہ ہر چے ساقی ماریخت عین الطاف است, میرا ساقی میرے پیالے میں جو بھی ڈال دے اس کا لطف و کرم ہے, جو بھی ڈال دے, بظاہر میرے لیے ناخوشگوار بات اس وقت ہو رہی ہے جو ہو رہی ہے, طبی اعتبار سے جبلی اعتبار سے میں اس کو پسند نہیں کر پا رہا ہوں, مجھے تکلیف ہو رہی ہے, مجھے کوفت ہو رہی ہے, میری ایک ہڈی ٹوٹ گئی ہے, لیکن مجھے یہ پتا نہیں کہ پوری جان بچی ہے اس ہڈی کے ٹوٹنے کی وجہ سے,
اس اعتبار سے اللہ کے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے, لیکن اس کی بڑی لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے. ہم بڑے شارٹ سائٹڈ ہیں, ہمیں تو فوری طور پر نقد نقصان اور نقد نفع جو ہے وہ نظر آتا ہے, وہ دور کی چیزیں ہم دیکھ نہیں سکتے, شارٹ سائٹڈ ہیں. اللہ کا معاملہ جو ہے اسی لیے فرمایا کہ تمہارے ہزار برس تو ہے اس کا تو ایک دن بنتا ہے, اس کی جو پلاننگ ہوتی ہے وہ تو ایک ہزار سال کی ہوتی ہے, تم اپنے دنوں کے حساب سے جو ہے کہ وہ گنتی کرتے ہو, اپنی گنتی کر رہے ہو. وہ جو اقبال نے کہا ہے کہ دانا دانا شمار کرتا ہوں, یہ رات اور دن کے دو دانے جو تسبیح کے اندر جو ہے گرتے ہیں تو اس سے پھر میرا حساب ہوتا ہے, اللہ کا حساب اور ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. یقیناً تو ہر چیز پر قادر ہے. یہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ ہمارے پاس کل کے لفظ کا کی ایک پناہ گاہ ہے. اللہ قادر ہے, کتنا قادر ہے کیا میں اندازہ کر سکتا ہوں, میرا تصور کیا ہوگا قدرت کا, کتنی طاقت کا میں تصور کر سکتا ہوں, بہت محدود میرا تصور. بس ایک لفظ ہے کل شیء قدیر, بے کل شیء علیم, ہر شے پر قادر, ہر شے کا علم رکھنے والا. یہ لفظ ہے کہ جو پناہ گاہ ہے صفات باری تعالیٰ کے ذمن میں ہماری. تورج اللیل فی النہار و تورج النہار فی اللیل, تو پرو دیتا ہے رات کو دن میں اور پرو دیتا ہے دن کو رات میں. اب اس میں دو طریقے سے مفہوم اس کا ہو سکتا ہے, ایک تو یہ کہ کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ دن جو ہے وہ بڑھ رہا ہے رات گھٹ رہی ہے, گویا کہ دن رات میں داخل ہو رہا ہے. کبھی رات بڑھ رہی ہے دن گھٹ رہا ہے, گویا کہ رات دن میں داخل ہو رہی ہے. ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ایک دوسرے میں داخل ہو رہے ہوں, ایک دوسرے میں مرج ہوتے ہوں. بہرحال یہ ایک تسبیح ہے جو میں نے ابھی کہا تھا کہ میں اپنے تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانا دانا, تو تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانا دانا, تو یہ گویا کہ ایک تسبیح ہے, ایک دانا کالا ہے ایک دانا سفید ہے, تو ایک گر رہا ہے اور دن رات کی جو ہے وہ تقریب ہو رہی ہے. تورج اللیل فی النہار و تورج النہار فی اللیل و تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی, تو نکالتا ہے زندہ کو مردہ میں سے اور تو نکالتا ہے مردہ کو زندہ میں سے. اب اس کے سب سے نمایاں مثال جو ہے وہ مرغی اور انڈا ہے. مرغی جاندار شے ہے, اس سے انڈا جو برآمد ہوتا ہے وہ بے جان ہے, اس میں جان نہیں ہے, انیکٹیو ہے, وہ پڑا رہے گا اس کے اندر جان نہیں ہے, خراب ہو جائے گا. لیکن یہ کہ اسی انڈے سے اب مرغی برآمد ہوئی, بچہ برآمد ہو رہا ہے جو زندہ ہے, چلتا پھرتا ہے, اسی انڈے میں سے نکل آیا ہے, چوں چوں کرتا ہوا وہ جو ہے چوزا نکلتا ہے. وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ, اور اللہ تو دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب, تیرے خزانے اتھا ہے, نہ پیدا کنار سمندر ہے تیرے خزانے کا, تو جس کو جتنا چاہے دیتا ہے. اور دینا صرف پیسہ نہیں ہے, کسی کو ذہانت دی ہے, فطانت دی ہے, کسی کو سمجھ عطا فرمائی ہے, کسی کو جسمانی قوت زیادہ دی ہے, یہ تو مختلف چیزیں ہیں, کسی کو حسن زیادہ دیا ہے, کسی کو حسن سیرت زیادہ دیا ہے, کسی کو حسن صورت زیادہ دیا ہے, مختلف لوگوں کو جو چاہ دیا ہے, جو چاہے تو دیتا ہے, اور اس کے اندر کوئی حساب کتاب, تیرے اوپر کوئی حساب کتاب بائنڈنگ نہیں ہے بغیر حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین. اب جیسے یہ دن اور رات کا معاملہ ہے دنیا میں, جیسے کہ آخری پارے کی صورتوں میں آپ کو معلوم ہے, جس کو میں نے عنوان دیا ہے چہار سورہ نور و ظلمت, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها, پھر اگلی آتی ہے والليل اذا يغشا والنهار اذا تجلى وما خلق الذكر والانثى, تو یہ جو فرق و تفاوت ہے, اور اس سے اگلی صورت والضحا والليل اذا سجا, تو یہ تضادات ہیں, بظاہر تضادات ہیں, نور ہے ظلمت ہے, رات ہے دن ہے, یہ سارا جو ہے صبح ہے شام ہے, تو ان تضادات کے اندر ہی اللہ تعالیٰ کی حکمت جو ہے وہ پوری ہو رہی ہے. اسی میں اللہ تعالیٰ کی جو تدبیر امر ہے وہ انہی تضادات کے اندر سے اپنا راستہ نکالتی ہے. اب ایک تضاد ہے کفر اور اسلام, ایک یہ تضاد بھی دنیا میں ابتدا سے چلا رہا ہے, ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز, چراغ مصطفی سے شرار بولہبی, یہ حق و باطل کی کشاکش جو ہے یہ چلی آ رہی ہے. ابلیس اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام, ان دونوں کے درمیان جو دشمنی کی گرہ پڑ گئی تھی,
وہ گرا ہے کہ جو اب چل رہی ہے اور کھلتی چلی جا رہی ہے اور مسلسل کھل رہی ہے, اس کے مختلف شاخیں پیدا ہو رہی ہیں, اور قیامت تک وہ ابلیس میں سمجھتا ہوں کہ بل آخر وہ, جیسا کہ ایک ویسے تو وہ نظم جو ہے وہ بڑی کنٹروورشیل سی ہے, لیکن یہ کہ آخر بجہاں صورت آن یار برآمد, اس کا ایک مصرع یہ ہے کہ آخر میں وہ آن یار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے گویا کہ خود ظہور کر لیا معاذ اللہ. لیکن یہ جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ یہ اب شاعرانہ تصور ہے, آخر بجہاں صورت آن یار میں آپ برآمد اور محبوب جہاں شد. اسی طرح میں صرف اس کا حوالہ دے رہا ہوں, میں یہ شعر اس وقت آپ کو پڑھا نہیں رہا ہوں, نہ اس کے مفہوم پر بحث ہے کوئی, اصل میں اس کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. آخر کار اس جنگ کی جو انتہا ہوگی وہ یہ ہے کہ وہ کمبخت ابلیس جو ہے عزازیل جن, وہ خود دجال اکبر کی شکل اختیار کر کے دنیا میں آئے گا اور خدائی کا دعویٰ کرے گا, اور جن کے ایمان بھی کمزور ہوں گے وہ اس پر ایمان لے آئیں گے, اس لیے کہ رزق کے سارے خزانے اس کے ہاتھ میں آ چکے ہوں گے. ویسے تو اس کی طرف دنیا بڑی تیزی سے جا رہی ہے, اب بڑی تیزی سے جا رہی ہے. اب تو جو معاہدات ہو رہے ہیں, گلوبلائزیشن ہو رہی ہے, اس کے بعد اس سے آگے جو زراعت کے سلسلے میں ٹرم کا جو معاہدہ ہو رہا ہے, اور اس سے آگے بڑھتی جا رہی ہے چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ. معلوم ہوگا کہ رزق جو ہے وہ بالکل ایک مرکزی قوت ہے جس کے ہاتھ میں آ جائے گا, جس کو وہ چاہیں گے دیں گے اور جس کو نہیں چاہیں گے نہیں دیں گے. اور یہ ایک وقت میں آ کر یہ ایک شخص کی شکل میں بھی, ایک انسان کی صورت میں بھی, وہ دجال جس کے بارے میں حضور فرماتے ہیں کہ کوئی نبی اور رسول ایسا نہیں گزرا دنیا میں جس نے کہ دجال کے فتنے سے اپنی امت کو خبردار نہ کیا ہو, اور مجھے اندیشہ ہے کہ میری ہی امت کے اندر اس کا ظہور ہوگا, اور وہ بہت زبردست فتنہ ہے, تو پوری انسانی تاریخ کا عظیم ترین فتنہ وہ ہوگا. تو بہرحال ادھر معاملہ جا رہا ہے. اب یہ جو کشاکش حق و باطل ہے اس کے ضمن میں کچھ باتیں بڑی اہم آ رہی ہیں یہاں, اس لیے کہ یہ کشاکش اس وقت مدینے کی اس چھوٹی سی بستی کے اندر, شہر کہہ لیں, چھوٹی چھوٹی بستیاں تھیں اس میں اصل میں. اب یہ گڑھی ہے بنو قینقاع کی, اور یہ قلعہ ہے بنو قریظہ کا, اور یہ چند محلے ہیں کہ جو اوس کے ہیں, یہ چند محلے ہیں انصار جس کے خزرج کے ہیں, یہ ایک مجموعہ تھا چھوٹی چھوٹی سی بستیوں کا مدینہ منورہ. اس میں جو کشاکش اس وقت جاری تھی, اور پھر اس بستی کی مجموعی طور پر ایک کشاکش جو ہے خاص طور پر مشرکین مکہ کے ساتھ جاری تھی, اس کے اعتبار سے چند ہدایات آ رہی ہیں. لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین ومن یفعل ذلک فلیس من اللہ فی شیء الا ان تتقوا منہم تقاہ ویحذرکم اللہ نفسہ والی اللہ المصیر. اہل ایمان ہرگز کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں اہل ایمان کے سوائے. یہ جو ولی ہے اولیاء, رشتہ ولایت کسی مومن کا کسی کافر کے ساتھ ہو ہی نہیں سکتا کسی صورت میں, چاہے وہ باپ ہو اور چاہے وہ بھائی ہو اور چاہے وہ بیٹا ہو اور چاہے وہ رشتہ دار ہو, چاہے وہ بیوی ہو چاہے شوہر ہو, ولایت کا رشتہ نہیں ہو سکتا. ہاں جو کافر کمپیٹنٹ نہیں ہے, جو آپ کے خلاف جو ہے ایکٹیو نہیں ہے, اس کے ساتھ آپ کچھ مراسم رکھ سکتے ہیں, لیکن وہ جو رشتہ ولایت ہے دلی محبت وہ پھر بھی نہیں ہوگا. اس لیے کہ اگر دلی محبت اس کے ساتھ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حق و باطل کے مابین آپ کا رویہ صحیح نہیں ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, کفر بالطاغوت آپ نے کیا ہو تو کسی کافر کے ساتھ آپ کی دلی محبت کیسے ہوگی, ناممکن ہے. البتہ جیسے کہ سورہ ممتحنہ میں آیا ہے, اللہ روکتا نہیں ہے تمہیں ان لوگوں سے کہ جنہوں نے تم سے کبھی اللہ کے دین کے معاملے میں جنگ نہیں کی ہے, جنہوں نے تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا نہیں ہے, تمہارے خلاف جو ہے کسی اور کا ساتھ نہیں دیا, ان کے ساتھ انتبرو الیہ, ان کے ساتھ اگر نیکی کا کوئی برتاؤ کرو, سلوک کرو, حسن سلوک کرو, تک سے تو ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ, اللہ سے نہیں روکتا. وہاں بھی ولایت نہیں, دوستی نہیں, محبت نہیں. یہ جو ایک دوسرے کے اوپر کچھ انحصار کرنا ہے, ایک دوسرے سے امیدیں رکھنی ہے, ایک دوسرے سے امداد کی توقع رکھنی ہے, ایک دوسرے سے محبت رکھنی, یہ سوائے اہل ایمان کے کسی صاحب ایمان کے لیے اس کا دائرہ وسیع کرنا ممکن نہیں. سورہ مجادلہ تو ختم ہوتی ہے, وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ عَشِيرَتَهُمْ, چاہے وہ لوگ جو ہے, چاہے وہ ان کے باپ ہوں, ان کے بھائی ہوں, ان کے بیٹے ہوں, ان کے رشتہ دار, ان کے ساتھ رشتہ ولایت نہیں ہوگا. تو لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین ومن یفعل ذلک,
اور جو کوئی بھی یہ حرکت کرے گا فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ, تو وہ اللہ کے معاملے میں کسی بھی مقام پر نہیں ہے, یعنی اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں. وہ بنا پھرتا ہو اپنی جگہ بڑا موحد اور بڑا متبع رسول اور بہت ہی نیک اور بہت متقی اور بہت صالح اور بہت پارسا, اللہ کے ہاں کوئی مقام اور مرتبہ اس شخص کا نہیں. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَنْ تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً. اب یہاں ایک اللہ آیا ہے اور اس اللہ پر ڈیرہ لگایا ہے اہل تشیع نے. اللہ یہ کہ تم ان سے خائف ہو, ان سے بچنا چاہتے ہو جیسے کہ بچنا چاہیے, یعنی کسی کے شر سے بچنے کے لیے اس کی ظاہری مدارات, یہ ایک استثناء ہے جو دی جا رہی ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک شخص جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کہہ سکتا ہے, وقلبہ مطمئن بالایمان, اس کا دل جو ہے اطمینان پر قائم ہو, جمع ہوا ہو, الا من اکرہ, لیکن اسے مجبور کر دیا گیا ہے کہ جان نہیں بچتی ہے اگر وہ کلمہ کفر نہ کہے. اور یہ واقعہ بالکل یوں سمجھئے صدر اسلام میں ہو گیا تھا, بالکل آغاز میں, جب یہ خاندان جو تھا تین افراد پر مشتمل, حضرت یاسر اور ان کی اہلیہ حضرت سمیہ اور بیٹا عمار, ان تینوں کو جو ہے شدید ترین ٹارچر دے رہا تھا ابو جہل. آخر تھک گیا, ٹارچر دے دے کر خود تھک گیا. آخر میں اس نے کہا, اچھا بھائی ایک دفعہ کہہ دو کہ میرے اس یا بت جو ہے اس میں بھی کچھ ہے, یہ بھی کچھ ہے, اس کی بھی کوئی حقیقت ہے, ایک دفعہ کہہ دو کہ میں چھوڑ دوں گا. حضرت سمیہ نے انکار کر دیا, تھوک دیا, برچھا مارا ہے ان کی شرمگاہ میں, شہید کر دیا. حضرت یاسر نے انکار کر دیا, چار سانڈ اونٹ منگوا کر اور ان کے ساتھ رسے بنے ہوئے تھے, ایک کے ساتھ ان کا ایک بازو باندھا, دوسرے کے ساتھ دوسرا بازو, تیسرے کے ساتھ ایک ٹانگ, چوتھے کے ساتھ دوسری ٹانگ, دوڑایا ہے تو جسم کے پرخ چڑ گئے. لیکن جو نوجوان تھا عمار, اس سے برداشت نہیں ہو سکا, اس نے کلمہ کفر کہہ کے جان بچا لی. لیکن یہ کہ پھر اس قدر شدید اس کے اوپر طاری ہوئی ایک کیفیت کہ یہ میں کیا غلط کام کر بیٹھا ہوں, پچھتاوا طاری ہوا. انہوں نے اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ لیا کہ اب حضور ہی اگر آ کر یہاں سے مجھے کھولیں گے تو میں کھولوں گا, ورنہ میں اسی طرح جان دے دوں گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آیا اور آپ نے کھولا, کہا ٹھیک ہے یہ بھی جائز ہے, جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کر دینا جائز ہے. اب یہ واقعہ تو ہے مکی دور کے بھی آغاز کا, سمجھیے کہ چوتھا پانچواں سال ہوگا حضور پر وحی کی آمد کو. اب آیت بعد میں آئی ہے وہ شخص کے جو مجبور کر دیا جائے, وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ, بشرطے کہ اس کا دل اطمینان پر قائم ہو, تو اس کے لیے معافی ہے. اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ اہل باطل کا کوئی ایسا غلبہ دیکھیں کہ ان کے شر سے بچنے کے لیے ظاہری مدارات, لیکن یہ نہیں کہ آپ جھوٹ بولنے لگ جائیں, آپ اپنے عقائد کے خلاف عقائد کا اظہار کرنے لگے, یہاں یہ سمجھئے جو انگلی رکھنے کی جگہ تھی اس کو ایک پورے فلسفے کی جڑ اور بنیاد بنا لیا ہے اہل تشیع نے. اب ان کا کہنا یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے گویا کہ یوں سمجھئے کہ 24 برس تک تو تقیہ کیے رکھا, چھپائے رکھا اپنے دل کے اندر, حالانکہ انہیں نفرت تھی ابو بکر سے, عمر سے, عثمان سے, تعاون کرتے رہے. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, یہ حضرت علی کی تعریف نہیں ہے, مدح نہیں ہے, تو بڑی توہین ہے ان کی. اسد اللہ و رسول, اسد اللہ الغالب, علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ, یہ اس کا کیسے ہم تسلیم کر لیں؟ تو یہ تقیہ کو فلسفہ بنا لینا ہوتا ہے. قرآن مجید نے ایسی جگہ بھی رکھی ہے اور یہ اس کا ایک یوں سمجھیے کہ مستقل اسلوب ہے کہ ایسے مواقع بھی ہیں کہ جہاں غلط لوگوں کو بھی کچھ غذا مل سکتی ہو کہ اگر ان کے اندر دلوں میں کجی ہے تو اس کی وجہ سے وہ اس کجی کو جو ہے اور اس کو تقویت حاصل ہو جائے. اسی لیے سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں کہہ دیا گیا تھا, یضل بہی کثیرا و یہدی بہی کثیرا, اللہ تعالیٰ اسی قرآن کے ذریعے سے بہتوں کو گمراہ کرتا ہے اور اسی کے ذریعے سے بہتوں کو ہدایت دیتا. تو ایسی چیزیں اللہ نے رکھی ہوئی ہیں کہ جس سے گویا کہ وہ جس کو ہم کہتے ہیں آئنائز ہو جائے پورا, یہ آئن پازیٹیو ادھر چلے جائے, نیگیٹو ادھر چلے جائے. یہ پولرائزیشن جو ہے اس کا ہونا, اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ دو پولز ہونے ضروری ہیں, نیگیٹو اینڈ پازیٹیو پولز ہوں گے تو ان کی طرف جو ہے وہ پازیٹیو اور نیگیٹو آئنس جائیں گے. اس حوالے سے یہ آیت جو ہے اس کا بہت غلط استعمال ہے کہ جو کیا گیا ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ ظاہری مدارات کی حد تک
کسی شخص کے ساتھ اچھا برتاؤ کر لینا اس کے شر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے، کسی وقتی اور عارضی سی کیفیت کے اندر اس کا جواز ہے، جیسے کہ اس سے کہیں آگے بڑھ کر زبان سے کلمہ کفر ادا کر کے بھی اگر جان بچانے کے لیے وہ مجبوری ہو گئی ہو تو وہ جائز ہے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تمہیں ڈراتا ہے، خبردار کرتا ہے اپنی ذات سے۔ یہ آیت اس اعتبار سے بہت عجیب ہے کہ اس میں اللہ کے لیے بھی لفظ نفس آیا ہے۔ قرآن مجید میں اس نفس، لفظ نفس کا اطلاق جو ہے اتنے مختلف معنی میں ہوا ہے کہ جو لوگ ان سب کا احاطہ نہیں رکھتے اپنے ذہن میں اور ہر جگہ اس کا جو پراپر سینس ہے اس کو سامنے نہیں رکھتے تو بڑے بوالتے ہو جاتے ہیں۔ ایک تو نفس امارہ ہے، ان نفس امارہ تم بسو، محدود ترین معنی میں یہ نفس کا لفظ استعمال ہوتا ہے، حیوانی تقاضے، حیوانی داعیات، انسٹنکٹس، یہ جو اینیمل انسٹنکٹس ہیں ہمارے اندر اس کے اعتبار سے ان نفس لامارت بسو، یقیناً یہ نفس جو ہے یہ برائی ہی کا حکم دیتا ہے۔ کہیں یہ پورے وجود کے لیے نفس، پوری ذات کے لیے، پوری شخصیت کے لیے، اس معنی میں ابھی اللہ کے لیے لفظ آ رہا ہے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اس لیے کہ ایک بہت اہم موقع پر اس آیت کے حوالے سے پھر شکست دی تھی ایک عالم حقانی نے ایک سرکاری مولوی کو، جس زمانے میں کہ یہ بنو عباس کے دور میں خلق قرآن کا فتنہ کھڑا ہوا، قرآن بھی مخلوق ہے اور جو ہے خلیفہ وقت جو ہے وہ بھی اس کا قائل ہو گیا، اب وہ جبر اس کو نافذ کر رہا تھا۔ اس پر جب ایک مباحثہ ہوا ایک دربار کے اندر، دربار میں، خلیفہ کے دربار میں، تو وہاں ایک شخص نے کہا کہ بتاؤ قرآن شے ہے یا نہیں؟ ہاں شے تو ہے، تو قرآن تو کہتا ہے اللہ خالق و کل شے، اللہ ہر شے کا خالق ہے، تو پھر قرآن بھی مخلوق ہو گیا۔ اب دیکھیے یہ منطقی اعتبار سے چپ کرا دینے والی بات تھی، لیکن اسی وقت اللہ نے سجھا دیا ان کا، اچھا اگر یہ بات ہے تو بتاؤ اللہ کا نفس ہے کہ نہیں؟ جو حضرت کو اللہ نفسا، جی ہاں ہے، مان لیا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اس کا مطلب اللہ کو موت آ جائے گی، چپ ہو گئے۔ یعنی ہماری زبان کی ایسی محدودیتیں ہیں، الفاظ کا استعمال ہوتا ہے مختلف مفاہیم کے اندر، اگر لفظی بحث میں آپ پڑ جائیں تو اللہ تعالیٰ کے لیے نفس ہے تو کل نفس ذائقۃ الموت بھی ہے، پھر تو گویا کہ موت کا مزہ اللہ کو بھی چکھنا ہوگا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ لیکن یہاں نفس سے مراد پوری ہستی، اپنی ذات۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اس مقام پر یہ لفظ دو مرتبہ آ رہا ہے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور یقیناً اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے۔ قُلْ إِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ أَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تم چھپاؤ گے جو کچھ کہ تمہارے سینوں میں ہے، اور تُبْدُوهُ، یا تم اسے ظاہر کرو گے، يَعْلَمْهُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ تو اس سے واقف ہے ہر صورت، وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ تو جانتا ہے ان تمام چیزوں کو جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، واللہ علی کل شیء قدیر، پھر وہی لفظ کل ہے، اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ اب یہاں بھی اگرچہ یہ مضمون سورہ بقرہ کے آخر میں بھی آیا تھا، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به اللہ، جو کچھ تمہارے سینوں میں ہوتا ہے چاہے تم چھپاؤ اور چاہے تم ظاہر کرو، اللہ اس کا محاسبہ کر کے رہے گا۔ اور اس پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صحابہ کرام بہت سخت پریشان ہو گئے تھے، بہت سخت پریشان ہو گئے تھے، اس لیے کہ انسانوں کے اندر، دلوں میں اور سینوں میں تو وسوسے آتے رہتے ہیں، ان کے اوپر ان کو اختیار نہیں ہے۔ صحابہ آ کر کہتے تھے حضور ایسی ایسی باتیں ہمارے دل میں آتی ہیں کہ ان کو زبان پر لانے سے زیادہ ہم اس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ ہمیں زندہ آگ میں جلا دیا جائے۔ حضور نے فرمایا اچھا تم واقعی ایسی کیفیت محسوس کرتے ہو؟ کہ جی، فرمایا یہی تو عین ایمان ہے، یعنی ایمان کے منافی دی بات کو تمہارے دل میں شیطان نے ڈال دی ہے، لیکن تمہارا ایمان اتنا ریزنٹ کر رہا ہے اس پر، اس قدر اسے رد کر رہا ہے، اس قدر اس کے اوپر پرٹربڈ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہلاک کرنے کے لیے جو ہے انسان تیار ہو رہا ہے، بجائے اس کے کہ اس بات کو زبان پر لائے۔ تو میں نے وہاں آپ کو سنایا تھا، امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت کیا ہے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، قال لما نزلت هذه الآية، جب یہ آیت نازل ہوئی، وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ،
جاء ابو بکر و عمر و عبد الرحمن ابن عوف و معاذ و ناس من النبی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو عام نہیں بلکہ ابو بکر اور عمر عبد الرحمن ابن عوف اور معاذ ابن جبل اور بہت سے لوگ آئے حضور کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم. فقالوا انہوں نے کہا یا رسول اللہ کلفنا, ہم تو اب اس کو من العمل ہے اس چیز پر عمل کرنے کا بھی ہمارے اوپر جو ہے ایک ذمہ داری ڈال دی گئی ہے, مالا نتیق, اس لیے کہ جس کی کیا ہمارے اندر طاقت ہی نہیں ہے. ان احدا لیحدث لنفسہ بما لا یحب ان یثبت فی قلبہ, بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دلوں میں ایسی ایسی باتیں آ جاتی ہیں کہ جن کو وہ چاہتے نہیں کہ ان کے دلوں میں رہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلعلکم تقولون کما قال بنو اسرائیل سمعنا وعصینا. حضور کا پہلا رد عمل بہت سخت تھا کہ تمہارا یہ کہنا کہ ہم پر تو اللہ تعالیٰ نے وہ بات ڈال دی ہے جو ہمارے امکانی میں نہیں, ہم کیسے تسلیم کریں. تو گویا کہ تم وہی روش اختیار کر رہے ہو جو بنی اسرائیل نے کی تھی جب انہوں نے کہا تھا سمعنا وعصینا, بل قولو سمعنا واطعنا, بس کہو ہم نے سنا اور مانا. قالو سمعنا واطعنا, تمام صحابہ نے کہا ٹھیک ہے حضور ہم حاضر ہیں, سمعنا واطعنا. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم واشتد ذلک علیہم فمکثوا فی ذلک, یہ بات ان کے اوپر گراں بہت گزرتی رہی اسی حالت میں رہے. فانزل اللہ تعالی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, تو جب وہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کسی نفس پر اس کی ذمہ داری اس کی جو قوت اور طاقت ہے استعداد سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالے گا. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تجاوز عن امتی, حضور نے فرمایا آج کے بعد سے میری امت کے اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں سے تجاوز اختیار کر لیا ہے, معافی کا اعلان کر دیا ہے. ما کل ما حدثوا به انفسهم, کہ جو بھی ان کے دلوں کے اندر باتیں آئیں, ما لم یعملوا به او یتکلموا به, جب تک کہ وہ اس پر عمل نہ کرے یا اس کو ظاہر نہ کرے. اگر زبان پر لائیں گے تو پکڑ ہو جائے گی, عمل کریں گے تو پکڑ ہو جائے گی, لیکن دل میں آنے والے خیالات کے اوپر پکڑ نہیں ہے. وہی بات یہاں آئی ہے, قل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوه, اے نبی کہہ دیجئے کہ چاہے تم جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے اسے چھپاؤ اور چاہے تم اسے ظاہر کرو. یعلم اللہ, اللہ تعالیٰ کے علم میں تو وہ بہرحال ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور وہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین میں ہے. وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَّا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا, جس دن کے ہر جان, اب یہ نفس آ گیا, يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ, ہر جان وہ پائے گی, مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ, ہر وہ شے جو اس نے اچھائی کی ہوگی اس کے سامنے موجود پائے گی, اور ہر وہ شے جو اس نے برائی کی کمائی ہوگی اپنے سامنے موجود پائے گی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ, حاضر پائے گی اپنے سامنے ہر جان جو بھی خیر اس نے کمایا تھا اور جو بھی شر. تود اللہ بینہا و بینہ امدن بعیدہ, اس وقت انسان یہ چاہے گا, وہ جان یہ چاہے گی, کاش میرے اور میرے اس اعمال نامے میرے ان اعمال کے مابین ایک بہت طویل خلیج حائل ہو جائے, بہت فاصلہ ہو جائے. امدن بعیدہ ویحذرکم اللہ نفسہ, اور اللہ تعالیٰ تمہیں خبردار کر رہا ہے, ڈرا رہا ہے اپنی ذات سے. واللہ رؤوف بالعباد, اور کہ اللہ تعالیٰ جہاں پکڑنے والا ہے, جہاں سزا دینے والا ہے, جہاں صریع الحساب ہے, شدید العقاب ہے, وہاں پر وہ واللہ رؤوف بالعباد, وہ اپنے بندوں کے حق میں بڑا مہربان بھی ہے, بہت نرم بھی ہے, بہت مہربان بھی ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اب یہ جو چند آیات ہیں ان میں بعض چیزوں کا بہت اہم موضوع جو ہے اس کا بڑا ایک جو سمجھیے کہ جامع خلاصہ آ گیا ہے. ایک ہے اطاعت رسول, ایک ہے اتباع رسول. اطاعت اور محبت دونوں کے اعتبار سے اللہ اور رسول بریکٹڈ ہیں. اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت, اللہ کی محبت رسول کی محبت, یہ بریکٹڈ ہے محبت کے اعتبار سے بھی اور اطاعت کے اعتبار سے بھی. لیکن اللہ کے ساتھ جب یہ اطاعت اور محبت دونوں جمع ہوتے ہیں تو اس کا مجموعہ بنتا ہے عبادت. رسول کے لیے جب اطاعت اور محبت جمع ہوں گے تو اس کا مجموعہ بنے گا اتباع, پیروی کرنا. اس لیے کہ ظاہر بات ہے اللہ کی ہم پیروی نہیں کر سکتے,
اللہ کی قدرت، اللہ کی شان، اللہ کے اختیارات، ہم ظاہر بات ہے اللہ جو کچھ کرتا ہے اس کی نقل نہیں کر سکتے، ہم اس کی پیروی نہیں کر سکتے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، ظاہر بات ہے نبی تھے، ان پر وحی آئی ہے، اللہ کی رحمتیں تھیں، نفض لہو کان علیہ کا کبیرہ، سب کچھ ہے، لیکن بہرحال انسان تھے، عام انسانوں کی طرح پیدا ہوئے تھے، آپ کے والدین بھی تھے، ماں بھی تھی، والد بھی تھے، آپ پر بچپن بھی آیا ہے، لڑکپن بھی آیا ہے، پھر آپ پر جوانی بھی آئی ہے، سارا وہ تدوار گزرے ہیں، وہ سارے تقاضے آپ کے ساتھ بھی تھے، چاہے بھوک کا معاملہ ہو، پیاس کا معاملہ ہو، جنسی طلب ہو، سارے تقاضے آپ کے ساتھ تھے، اس اعتبار سے اتباع ہم کر سکتے ہیں محمد رسول اللہ کا، اتباع اللہ کا نہیں ہو سکتا، اللہ کی تو عبادت، اس کی حمد، اس کی ثنا، اس کا شکر، اطاعت، اور اس کے ساتھ اس کے لیے یہ رشتہ ہوگا ہمارا محبت کا۔ اس حوالے سے جان لیجئے کہ اطاعت اللہ کی، اللہ کے رسول کی، محبت اللہ کی، اللہ کے رسول کی، لیکن اطاعت خداوندی اور محبت خداوندی جمع ہوں گی تو عبادت کا مفہوم پیدا ہوگا، اور جب رسول کے لیے اطاعت اور محبت دو تھوڑ جمع ہوں گی تو یہ اتباع کا جذبہ ہوگا۔ اس اتباع کا مقام کیا ہے وہ اس آیت سے سمجھیے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا، تم صرف محب نہیں رہو گے، محبوب بن جاؤ گے اللہ کے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو بخش بھی دے گا، وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمُ، اللہ غفور ہے اور رحیم ہے، قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اب دوسرا لفظ ہے اطاعت، کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، اطیعوا اللہ والرسول، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، پھر اگر یہ روگردانی کریں تو اللہ کافروں کو بالکل پسند نہیں کرتا۔ یہاں در حقیقت ان دو آیات میں اطاعت رسول اور اتباع رسول کا فرق واضح کیا گیا، اطاعت اللہ کی اور اطاعت رسول کی یہ بریکٹن ہے، اور اس اعتبار سے سورہ نساء میں خیر بہت تفصیل سے یہ بات آئے گی، من یطع رسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، رسول اللہ لیطاع باذن اللہ، ہم نے نہیں بھیجا کوئی رسول مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے۔ اطاعت رسول تو گویا کہ اسلام کا لازمی تقاضا ہے، اگر یہ نہیں کرتے تو اسلام نہیں ہے بلکہ پھر وہ کفر رہ جائے گا۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اگر یہ روگردانی کریں، یہ گردن موڑ لیں، رخ پھیر لیں، تو اللہ ایسے کافروں کو پسند نہیں کرتا۔ گویا کہ اطاعت سے انکار، اطاعت خداوندی سے اور اطاعت رسول سے انکار صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کفر ہے۔ البتہ اطاعت اور اتباع میں فرق کیا ہے اس کو نوٹ کر لیجئے، دیکھیے اطاعت جو ہے وہ ہے کسی حکم پر، یہ کرو اور آپ اسے حکم کو بجا لا رہے ہیں، یہ اطاعت ہے، اگرچہ اس میں بھی جو لفظ تو ہے اگر اس کی حقیقت پیش نظر رہے تو ایک ہے زبردستی کی اطاعت، ایک ہے دلی آمادگی کی اطاعت، ان میں فرق ہے۔ تو کہتے ہیں دلی آمادگی کو، طوعًا و کرہا، یہ دو الفاظ ایک دوسرے کے مقابلے میں آتے ہیں، طوعًا و کرہا، طوعًا یعنی اپنی دلی آمادگی کے ساتھ، کرہن مجبوری کو دل پر جبر کرتے ہوئے، اور اس بیعت کے اندر بھی الفاظ یہاں ہے منشط والمکرہ، بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی سمع و طاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ، منشط وہ کیفیت ہے جس میں کہ آپ کو انشراح حاصل ہے کسی چیز پر، جو فیصلہ ہوا ہے آپ کی رائے بھی وہی تھی لہذا آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو بہت ہی آسانی کے ساتھ عمل کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ آپ کی اپنی رائے بھی وہی تھی، اور بکرہ وہ ہے کہ آپ کو عمل کرنا پڑ رہا ہے اس کے باوجود کہ آپ کی رائے وہ نہیں ہے، لہذا آپ کو اپنی طبیعت پر جبر کرنا پڑے گا تب کہیں جا کر آپ اس پر عمل کر سکیں گے۔ تو طعن و کرہن جو ہے یہ دو قرآن مجید میں کئی بار یہ الفاظ آئے ہیں، اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو حکم دیا آؤ طعن و کرہن، تو انہوں نے کہا اتینا طائعین، دونوں نے کہا ہم حاضر ہیں، بالکل آمادگی کے ساتھ حاضر ہیں، اس میں کسی کراہت کا کوئی سوال پیدا نہیں ہو۔
اطاعت بھی کہتے ہیں اپنی آمادگی قلب کے ساتھ کسی کی بات کو مان لینا، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کا دائرہ ہوگا حکم کے ساتھ، یہ کرو یہ نہ کرو. اتباع کا دائرہ اس سے بہت آگے ہے. اتباع یہ ہے کہ جو کچھ رسول کرتے ہیں وہ کرو، چاہے وہ کہتے نہیں تمہیں. اتباع تو یہ ہے، انہوں نے حکم نہیں دیا تمہیں لیکن کرو، اس لیے کہ رسول کر رہے ہیں تم بھی کرو. یہ اتباع جو ہے آدمی خود اس چھان بین میں رہے حضور کو کیا چیز پسند ہے، چاہے حضور نے اس کا حکم نہیں دیا. اب آپ کو معلوم ہے بعض چیزیں ہیں، حضور کو فلاں شے کھانے کی پسند تھی، اب کوشش اسی جذبے کے تحت وہ چیز زیادہ رغبت سے کھاتا ہے کہ میرا مزاج بھی حضور کے مزاج سے قریب ہو جائے، چاہے حکم حضور نے دیا یا نہیں دیا. جو عمل ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی پیروی کرنا، اس کے پیچھے چلنا، خود تلاش کرنا، خود آگے بڑھ کر معلوم کرنا کہ حضور کو کیا پسند ہے، چاہے اس کا آپ نے حکم نہ دیا ہو لیکن اس پر عمل کرنا، یہ اتباع ہے، پیروی کرنا. رسول کا اتباع تو در حقیقت ان لوگوں نے کیا جنہوں نے زندگی میں کوئی شے اپنے لیے نہیں بنائی، کوئی شے اپنے پاس ریٹین نہیں کی. حضور کا عمل تو یہ ہے، کوئی دولت آپ نے جمع نہیں کی، کوئی جائیداد آپ نے نہیں بنائی، اتباع تو یہ ہوگا. حضور کا اتباع تو یہ ہوگا کہ جب سے وحی کا حکم آیا ہے یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، پھر ان دو کاموں کے سوا آپ کی کوئی طاقت، کوئی قوت، کوئی صلاحیت، کوئی وقت صرف نہیں ہوا. دعوت دین اور اقامت دین، کوئی کاروبار آپ نے نہیں کیا، کوئی دنیاوی دھندا نہیں کیا. جسم و جان کے جو ناگزیر تقاضے ہیں، ظاہر بات ہے کچھ تھوڑی سی استراحت، تھوڑا سا سو لینا، اور جو بھی جسم کے تقاضے ہیں ان کو پورا کر لینا، باقی اس کے سوا جو وقت تھا، جو قوت تھی، جو توانائی تھی، جو صلاحیت تھی، وہ کل کے کل وقف تھی اس کام کے لیے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل بالتی احسن، اور لیظہرہ علی الدین کلہ. اب اصل میں تو اتباع ہوگا اسی رخ پر اپنی زندگی کو ڈھال لینا. اب اس میں بھی دو چیزیں ہوں گی، ایک کیفیت ہے، ایک کمیت ہے. کمیت میں وہاں تک پہنچ جانا یہ بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے، البتہ ناممکنات میں سے نہیں ہے. حضور کے ساتھ بھی ایسے صحابہ موجود تھے جنہوں نے یہی روش اختیار کی، ایک پیسہ نہ کمایا نہ رکھا، کچھ آ گیا، کچھ صدقہ خیرات کہیں سے، مسجد نبوی میں تو اصحاب صفا نے کھا لیا، نہیں آیا تو بھوکے سو رہے ہیں، کئی کئی وقت کے فاقے آ رہے ہیں. وہ تو ہر وقت لگے ہوئے ہیں حضور کے دامن سے چمٹے بیٹھے ہیں کہ ایک ایک لمحہ بھی جو حضور باہر آ کر اپنے گھر سے باہر بسر کرتے تھے، ہمیں ان کے آپ کی صحبت حاصل ہو، جو بھی لفظ آپ کی زبان مبارک سے نکلے اسے ہم حرز جان بنا لیں. یہی وجہ ہے حضرت ابو ہریرہ، ہزار حدیثیں انہوں نے نقل کر دی، اصحاب صفہ میں سے تھے، کوئی کاروبار تو نہیں کرتے تھے. اس کے بعد صوفیاء کرام نے اس لحظ پر زندگی گزاری ہے، کاروبار نہیں کیے. شیخ محی الدین اجمیری یہاں پر کوئی کاروبار کرنے نہیں آئے تھے، کوئی ایکسپورٹ امپورٹ کرنے نہیں آئے تھے. جو بھی اس وقت ان کا تصور تھا، اللہ کے دین کی بات پہنچانا اور اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا، اس کے لیے آئے تھے. اپنے اپنے زمانے کے حالات ہوتے ہیں، ان میں ظروف و احوال جو ہیں ان کی مناسبت ہوتی ہے، اس کو ذہن میں رکھنا وہ بالکل دوسری بات ہے. لیکن یہ کہ فرق سمجھ لیجئے کہ انہوں نے، وہ تو یہ جو بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں آتا ہے کبھی صرف نمک سے روٹی کھا رہے، سوکھی روٹی نمک کے ساتھ اور کچھ بھی نہیں. اب ان کے اگر مزاروں کو لوگوں نے جو ہے دکان بنا لیا اور دھندا بنا لیا اور پھر عیاشیاں کی اور کتے پالے اور نہ معلوم کیا کیا کچھ کیا، ان کی جو اوقاف زمینیں تھیں ان کو منتقل کروا لیا پٹواریوں کے ذریعے سے اپنے نام پر، اپنی بڑی بڑی جاگیر، یہ ان کے کام ہیں. اس سے بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ پر تو کوئی حرف نہیں آتا، انہوں نے جو کچھ کیا تھا وہ کچھ اور تھا، یہ کام تو نہیں تھا جو دیوان صاحب کر رہے ہوں یا کوئی اور ان کے جو بھی گدی نشین ہیں جو کر رہے ہیں. تو یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے، ہے مشکل، اور لیکن مشکل کے ساتھ ہی یہ ہے
کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی شخص اس کا عزم کر لے تو اللہ اس کے لیے آسان بھی کرتا ہے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اللہ اس کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے۔ یہ اتباع کا جو میں تقاضا آپ کو بتا، یہ اتباع کامل اگر کہا جائے اسے اس پہلو سے، ویسے تو یہ کہ اتباع بہت سے اعتبارات سے تو حضور کا ناممکن ہے، اور بعض چیزوں میں حضور نے روکا ہے۔ آپ 100 میں مثال رکھتے تھے، یعنی آج روزہ رکھا ہے شام کو افطار نہیں کیا، وہی روزہ رات کو بھی چل رہا ہے اگلے دن بھی چل رہا ہے، اگلی شام کو جا کے افطار کیا تو 2 دن کا 100 وصال ہو گیا، یہ 2 روزے وصل ہو گئے، جمع ہو گئے، لیکن ایک ہی روزے کی شکل میں۔ 3 روز کا بھی 100 وصال حضور رکھتے تھے، لیکن صحابہ سے اس کو آپ نے روک دیا قطن نہیں، بعد نے کہا بھی حضور آپ رکھتے ہیں، آپ نے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون ہے مجھ جیسا، ابھی تو عند ربی ہوا یطعمنی ویسقینی، میں تو اپنے رب کے پاس رات بسر کرتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے، تم یہ کام نہیں کر سکتے۔ تو بعض چیزیں وہ جن پر روک دیا، آپ اتباع نہیں کر سکتے ان میں حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم، 100 وصال اس کی بہت بڑی مثال ہے، لیکن یہ شے ناممکن نہیں ہے۔ لیکن یہ تو ممکن ہے کہ بیشتر اور بہتر وقت اس کام کے لیے صرف کر دیا جائے، یہ تو ممکن ہے، اس میں ہرگز کوئی، یعنی اس رخ پر تو زندگی ہو، دعوت دین اور اقامت دین کی جد و جہد جو ہے وہ شامل تو ہو جائے آپ کے پروگرام میں، اور اس کو پھر یہ کہ جیسے جیسے اللہ تعالیٰ توفیق دے، ہمت دے، اس کے اندر بڑھوتری ہوتی رہے، آپ ادھر سے لیں گے تو ادھر ڈالیں گے، ادھر سے کچھ وقت جو ہے نکالیں گے، جس کو تبلیغی جماعت کے لوگ کہا کرتے ہیں، بڑی پیاری اصطلاح انہوں نے ایجاد کی ہے، تفریغ اوقات، وقت کو فارغ کرنا، وقت آپ کا پورا آکوپائڈ ہے، دنیا کی جد و جہد ہے، کاروبار ہے، یہ ہے وہ ہے، پوری طرح وقت جو ہے وہ آکوپائڈ ہے، اس میں سے نکالنا ہوگا وقت، تفریغ اوقات، فارغ کرنا، تب ادھر سے نکالیں گے تو ادھر ڈالیں گے، ادھر اس وقت کو صرف کریں گے۔ اتباع کا کوئی سوال اس کے بغیر نہیں ہے۔ اب یہ ہمارے دھوکے ہیں جو ہم نے اپنے آپ کو دے رکھے ہیں، کچھ لوگ سمجھتے ہیں میں جی برش نہیں کروں گا مسواک کروں گا، اتباع کا تقاضا یہ ہے کہ مسواک کی جائے، ٹھیک ہے، یہ میں اس کا انکار نہیں کرتا، لیکن اگر آپ کا اتباع صرف یہیں تک محدود ہے اور باقی آپ کی ساری زندگی تو لگ رہی ہے دنیا کمانے کے اندر، یہ اتباع نہیں، یہ دھوکا ہے، یہ فراڈ ہے۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم، یہ تو پھر دھوکا ہے جو اللہ کو اور اہل ایمان کو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس میں یہ کہ یہاں پر جہاں قلم رکھا جاتا ہے وہاں مسواک کھڑی ہوئی ہے، کہ گویا کہ ہمارا یہ علم ہے، یہ نشان ہے ہمارا، یہ امتیازی ایک نشانی ہے، یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اتباع تو یہ ہے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اور اسے بھی دے اللہ ہمت دے، آخر انسانوں ہی میں سے صوفیاء کرام تھے، کوئی وہ جنات میں سے نہیں تھے، کوئی فرشتوں میں سے نہیں تھے، امتی تھے۔ اب طریقہ کار کا معاملہ جو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ بہرحال انہوں نے یہ کیا کہ جو بھی کچھ تھی اپنی پونجی، توانائی، قوت، صلاحیت، محنت اور وقت، اس کی پوری پونجی کو لگایا اسی کام کے لیے، لیکن یہ کہ اس درجے تک وہ بھی اللہ تعالیٰ آخر فصل یسرہ للیسرا، آپ قدم تو اٹھائیں، آغاز تو کریں، فیصلہ تو کریں، بسم اللہ تو کریں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ راستے کھولنے والا ہے۔ تو یہ جو اطاعت اور اتباع کا فرق ہے وہ اس مقام پر، اور قرآن مجید میں یہی مقام ہے واضح طور پر، کہ جو ان دونوں چیزوں کو اس طرح یکجا کر کے بیان کر رہا ہے، قل اطیع اللہ والرسول، کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، اس سے تو سرتابی کرنا کفر ہو گیا۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، پھر اگر وہ روگردانی کرے تو اللہ کو کافر پسند نہیں ہے بالکل، یہ تو گویا کہ کفر ہے حقیقی اعتبار سے، چاہے بانوی اعتبار سے نہیں، وہ مسلمان ہی رہتا ہے، شریعت کے احکام کی خلاف ورزی بھی کر رہا ہے، وہ تو ٹھیک ہے۔ امام ابو حنیفہ کا رحمت اللہ علیہ یہ مقولہ بالکل صحیح ہے کہ گناہ کبیرہ سے بھی کوئی شخص کافر نہیں ہوتا، اسلام کے دائرے سے نکلتا نہیں ہے، زانی بھی ہے، آپ نے اسے رجم بھی کیا پھر بھی اس کی نماز جنازہ آپ پڑھیں گے کہ تھا مسلمان وہ، اور چاہے کسی کا چور کا ہاتھ کٹا ہے، ٹھیک ہے، سزا اسے دی گئی، مسلمان ہے وہ، تو مسلمان ہونا اور ہے، لیکن مانوی طور پر یہ کفر ہے کہ آپ اللہ کی یا اللہ کے رسول کی اطاعت سے سرتابی کریں، یہ کفر ہے۔ البتہ اس سے اونچا درجہ ہے اتباع کا، حضور کا اتباع، اور اس میں دیکھیے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کیونکہ ایمان کا تقاضا ہے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، سورہ بقرہ میں آ چکا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ،
ایمان کے لازمی تقاضوں میں سے ہے. جو لوگ حقیقت المومن ہیں ان کی شدید ترین محبت اللہ کی ذات کے ساتھ ہوتی ہے. اشد وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, قیامت کے دن وہ جھونک دیے جائیں گے شدید ترین عذاب میں. اشد, وہی اشد کا لفظ یہاں آیا ہے, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, اللہ کی محبت. لیکن اللہ کی محبت جو ہے اس کا تقاضا پھر در حقیقت اتباع رسول ہے. قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ, اے نبی کہہ دیجئے ان سے, اگر تم محبت کرتے ہو اللہ سے, یعنی اگر تم حقیقتا مومن ہونے کے مدعی ہو, فتبعونی, تو میری پیروی کرو, میرے نقش قدم پر چلو, امیٹیٹ می, میری نقالی کرو. یہ امیٹیشن محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم, نقش قدم پر چلنا. اس کی مثالیں اگرچہ وہ چیزیں جو ہے ایک اعتبار سے صرف جذباتی ان کی حیثیت ہے, لیکن مثال کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ ایک صحابی نے کہیں باہر سے آئے تھے دیہاتی بندو, ایک ہی مرتبہ حضور کو دیکھا, اور اس وقت حضور کے کرتے کے بٹن جو ہیں وہ کھلے ہوئے تھے. انہوں نے پھر ساری عمر اپنے کرتے کے بٹن لگائے نہیں, انہوں نے حضور کو اسی حال میں دیکھا تھا, اسی حال کو انہوں نے اپنے اوپر لازم کر لیا, کوئی حکم تو نہیں تھا اس میں. یا حضور ایک سفر کے دوران ایک خاص درخت کے نیچے سے ہو کر گزرے تھے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر اہتمام کرتے تھے جب کبھی ادھر سے گزر رہا ہوتا تھا, اس درخت کے نیچے سے ہو کر گزرتے تھے. حالانکہ یہ چیزیں جو ہے ان کی کوئی اہمیت نہیں دین میں, لیکن ایک نفسیاتی اور جذباتی کیفیت, ایموشنل, اور ضروری یقیناً حضور کے ساتھ ایک ایموشنل تعلق جو ہے وہ مطلوب ہے, پسندیدہ ہے, مقصود ہے. صرف ایک منطقی نہیں, صرف قانونی اور دستوری نہیں, جذباتی, قلبی ایک کیفیت, نفسیاتی. یہ کیفیت جو ہے یہ ہونی لازم ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے سورہ حجرات کے درس کا ایک لازمی حصہ ہے کہ ہماری اجتماعی زندگی کے دو ستون ہیں. ایک ستون ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی پابندی, لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ, اور دوسرا ستون ہے اللہ کے رسول کی محبت اور احترام اور ادب اور تعظیم. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. کبھی اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کر بیٹھنا, کبھی جس طرح بلند آوازی سے آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو ایسے کہیں گفتگو نہ کر بیٹھنا اللہ کے رسول کے ساتھ, مبادہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں تمہیں پتہ بھی نہ چلے. یہ اتنا بڑا جرم ہے. اس لیے کہ احترام, تعظیم اور محبت رسول یہ ہماری اجتماعی زندگی کا ستون ہے. بلکہ میں نے تو اس کے لیے جو مثال جو وضع کی ہے وہ بہترین ہے کہ دائرہ ہے, دائرے کا ایک مرکز ہے, دائرے کا ایک یہ سرکمفرنس ہے دائرہ. ہماری اجتماعی زندگی کا یہ سرکمفرنس ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکام. ان کے اندر اندر ہم رہیں گے مباحات کا دائرہ, ان سے باہر حرام. لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ, اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے سے باہر نہ نکلو. لیکن اس دائرے کا مرکز ہے محمد الرسول اللہ کی شخصیت, دل نواز شخصیت, محبوب شخصیت. اور اس اعتبار سے کہ محبت خداوندی اور محبت رسول میں بڑا باریک سا فرق ہے, اس لیے کہ حضور کی جو کیفیات تھی انہیں ہم اپنے اوپر طاری کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا معاملہ بہت وراء الورا, ثم وراء الورا, ثم وراء الورا. حضور کے قلب مبارک پر جو کیفیت ہوئی ہوگی جب حضرت حمزہ کی اعضا بریدہ لاش آئی ہے سامنے, کچھ نہ کچھ اندازہ ہم کر سکتے ہیں کیا قلب مبارک پر بیت رہی ہوگی جب آپ کے زبان مبارک سے یہ الفاظ نکل گئے, اما حمزہ تو فلا بواقی لہو. ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں ہے. کیا کیفیت ہوگی, یا کیا کیفیت ہوگی جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آئی ہیں, ابا جان دیکھیے یہ میرے ہاتھوں میں گٹے پڑے ہوئے ہیں چکی چلا چلا کر, اور یہ میرے کندھے کے اوپر بدی پڑی ہوئی ہے, مشکیزہ میں لے کر آتی ہوں, پانی بھر کر لے کر آتی ہوں. اب تو عام مسلمانوں کے گھروں میں بڑی وسعت ہو گئی ہے, فراوانی ہے, مجھے بھی کوئی کنیز, کوئی غلام عطا ہو جائے تاکہ یہ میرے گھر کے کام کاج میں میرا مدد کر دے, میرا ہاتھ بٹا دے. فرمایا حضور نے نہیں بیٹی, یہ چیزیں ہمارے لیے نہیں, میں تمہیں اس سے بہتر شہ دیتا ہوں. ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 یا 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کر. لیکن کیا قلب پر گزری ہوگی, فاطمہ تو بدعت منی, فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. لیکن وہ جگر کے ٹکڑے نے دکھایا ہے
کس کو دکھایا ہے؟ جو اس وقت شہنشاہ عرب ہے وہ شہزادی کہا لیے. تو ہم کیفیات کا کچھ نہ کچھ ہم ادراک کر سکتے ہیں. اللہ کا معاملہ بالکل ہے, جیسے کہ شاید حضرت مسیح کا قول یہ آیا ہے نا سورہ مائدہ میں, تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک. اے اللہ تو تو جانتا ہے جو کچھ میرے جی میں ہے, میں نہیں جانتا جو کچھ تیرے جی میں ہے, ہم کیسے جان سکتے ہیں؟ لہذا در حقیقت یہ محبت خداوندی اور محبت رسول ان میں ایک بڑا باریک سا فرق ہے. لیکن ان دو آیتوں کے حوالے سے جو بات سمجھنے کی تھی, جس کو میں چاہتا تھا, جس کے لیے آج خاص طور پر میں نے اس کا اعلان بھی کیا تھا, کہ یہ جو ہے اتباع رسول جس کا درجہ یہ ہے, ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اللہ تعالیٰ تمہیں محبوب رکھے گا. پھر دیکھیے کس قدر یہ ڈاؤن ٹو دی گراؤنڈ بات ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں تم معصوم ہو جاؤ گے, فرشتے ہو جاؤ گے, تم سے کوئی خطا ہوگی نہیں. نہیں, یو ول ریمین ہیومنز, غلطی تم سے پھر بھی ہو سکے گی. گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دلے وجود, گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے انسان کے لیے, کبھی انسان جو ہے وہ اپنے ناک تلے کے پتھر سے ٹھوکر کھا جاتا ہے, اور کبھی اسے دور تک کی منزل اپنی صاف نظر آ رہی ہوتی ہے. یہ ہوتا ہے, لغزش ہو سکتی ہے, خطا ہو سکتی ہے. الانسان مرکب من الخطاء والنسیان ویغفر لکم ذنوبکم. اتباع کا یہ دوسرا نتیجہ نکلے گا, ایک تو تم محبوبیت خداوندی کے مقام پر آ جاؤ گے, اور نمبر دو جو بھی تمہاری خطا ہے اللہ معاف فرمائے گا. کہیں لغزش ہو گئی, کہیں پاؤں پھسل گیا, کہیں گر گئے, پھر اٹھے چلے آگے چلے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوءا بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. اللہ نے اپنے ذمہ قرار دیا ہے ان لوگوں کی توبہ کو قبول کرنا جو کہیں جذبات میں اور جہالت میں, نادانی میں کوئی غلط کام کر بیٹھے, پھر فوراً توبہ کریں, فوراً توبہ کرو اور اٹھ جاؤ. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اس میں اتباع کا جو میں نے, ویسے تو یہ کہ چھوٹے چھوٹے اتباع, یہ لفظ میں استعمال کر رہا ہوں آج کل کافی عرصے سے, میکرو سننا, مائکرو سننا, اس کو آپ لے سکتے ہیں, میکرو اتباع, مائکرو اتباع, چھوٹا چھوٹا اتباع بھی ہے. حضور کے ہر نقش قدم کی پیروی, آپ کا انداز, آپ سرما ڈالتے تھے کس طرح سے ڈالتے تھے, پہلے کون سی آنکھ میں سلائی پھیرتے تھے, پھر کس میں, جتنا بھی ہو سکے. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی سے میں ان چیزوں کا تذکرہ کم اس لیے کرتا ہوں کہ ان چیزوں پر تو زور ہمارے ہاں ہے. اتنی موٹی کتاب اسوہ رسول کے نام کی لکھی ہوئی ہے, اور ایک بہت بڑی شخصیت نے لکھی ہوئی ہے, میں بس یہی چیزیں ہیں. اس اسوہ میں انہیں وہ نظر ہی نہیں آتا, وہ دعوت دین کے لیے جدوجہد اور اقامت دین کے لیے وہ جو بھی مشقتیں جھیلی ہیں وہ اس اسوہ میں کہیں ہیں ہی نہیں. حالانکہ قرآن میں جہاں یہ لفظ اسوہ آتا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, وہ کہاں آ رہا ہے؟ وہ تو آیا ہے اس موقع پر, غزوہ احزاب کے موقع پر, جب حضور کے پیٹ پر شکم مبارک کے اوپر دو پتھر بندے ہوئے تھے, اور آپ جو ہے اس حالت میں بھی خندق میں سے جب یہ توڑ توڑ کر, جب پتھر جو ہے لوگ توڑ رہے تھے اور حضور اٹھا اٹھا کر اپنے کندھے پر لا کر باہر ڈال رہے تھے, مزدوری کر رہے تھے اس وقت. یہ تھا اسوہ, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ. وہ اسوہ ہمارے ذہن سے خارج, یہ اتباع ہمارے ذہن سے خارج. اتباع رہ گیا ہے تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. ہم ان چھوٹی چیزوں کی نفی نہیں کرتے, لیکن اس کا خاص طور پر اس لیے ذکر نہیں کرتے کہ وہ تو معلوم ہے, ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہے. ہمارے یہاں دینداری کا جو بھی تصور ہے, نیکی کا جو بھی تصور ہے, پرہیزگاری کا اور تقوی کا جو بھی تصور ہے, ان میں یہی چیزیں رہ گئی, اور تو کچھ ہے نہیں. لہذا جو شے نہیں ہے اس کو ایمفیسائز کرنا پڑتا ہے. اصل اتباع تو یہ ہے محمد الرسول اللہ کا, اصل سنت تو یہ ہے محمد الرسول اللہ کی, اصل اسوہ تو یہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. دعوت دین, اقامت دین کے جد و جہد کے لیے وقف ہوں. آپ کے دن رات, آپ کی صلاحیتیں, آپ کی قوتیں, ان میں سے منیمم جو آپ کے لیے ضروری ہے صرف وہی آپ لیں, اور باقی کو آپ فارغ رکھیں اللہ کے دین کی اقامت, اللہ کے دین کی دعوت کے لیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.